یُس پٔتمہِ لَٹہِ اوس پَگاہ یِم بِلکُل تِم مۄکلہِ مۄکلہِ اچھا میٖن سے یہِ مسلہٕ چل رہا تھا سرکار مٹن ڈیلرس کے درمیان چاہے یہاں کے ریٹیل شاپ والے تھے یا ہول سیل والے تھے اللہ تعالیٰ کا فضل ہوا آج میرے خیال سے ہمیں ڈیو کام صاحب سے بھی میٹنگ ہوئی ہمیں ڈائریکٹر فوڈ اینڈ سپلائی سے بھی صبح میٹنگ ہوئی اس سے پہلے بھی ہم نے دو میٹنگیں کی ڈائریکٹر فوڈ اینڈ سپلائی کے ساتھ ڈویژن کمشنر کے ساتھ میرے خیال سے یہ آئس بریک نہیں ہو رہی تھی ریٹیل شاپ اور مٹن ڈیلرس کے درمیان اور گورنمنٹ کے درمیان مگر آج اللہ کا شکر ہے ان شاء اللہ الرحمٰن میرے خیال سے یہ مسئلہ حل ہوا ان شاء اللہ الرحمٰن کیونکہ ہمارا فوکس یہی تھا آنے والے دنوں میں مائسیام آنے والا ہے عید آنے والا ہے اس سے پہلے معراج عالم تھا یہاں پر اس ٹائم بھی گوشت اویلیبل نہیں تھا بہت فیل ہوا یہاں کے لوگوں کو یا یہاں کے بیمار تھے وہ بھی پریشانی میں تھے گوشت کے حوالے سے آج یہ مسئلہ حل ہوا ڈویژنل کمشنر کے ساتھ ہم نے میٹنگ کی اور اس کے ساتھ ساتھ ڈائریکٹر فوڈ اینڈ سپلائی کے ساتھ بھی ہم نے میٹنگ کی میرے خیال سے ڈویژنل کمشنر صاحب سیریس تھا اس کے حوالے سے یہ مسئلہ حل ہونا چاہے کیونکہ ڈویژنل کمشنر صاحب نے اس کی نوٹس لی بار بار چاہے میرے خیال سے پانچ میٹنگیں ہو یا چار میٹنگیں ہو ڈویژنل کمشنر صاحب نے ہر ایک ٹائم اس مسئلے کو سیریس لیا آج یہ مسئلہ حل ہوا ان شاء اللہ الرحمٰن کوردار ایسوسیشن کے درمیان سرکار کے درمیان اور ریٹیل شاپ والوں کے درمیان اس میں کشمیر اکنامک الائنس بھی تھا آج یہ مسئلہ حل ہوا جو گوشت کی ریٹ اب آئی یہ 535 روپیہ گوشت ایک کے جی آیا پورا صافی بغیر موچا جس کو کشمیری میں ہم موچا کہتے ہیں جو موچا کے سمیت جو ریٹ ہے گوشت کی وہ 490 کی ریٹ ہو گئی ڈیسائیڈ سرکار کے ساتھ انشاءاللہ الرحمٰن کل سے یہ ریٹ امپلیمنٹ رہے گی پورے کشمیر میں پورے وادی میں کل سے میرے خیال سے ہمارا خضر محمد ریگو صاحب تھا منظور احمد کونین صاحب تھا اس میٹنگ میں میرے خیال سے کل سے یہ ہدایت اپنے شاپ کیپر کو دے گئے انشاءاللہ الرحمٰن جتنے بھی میٹ کے حوالے سے شاپ ہے آپ ان کو اوپن کیجئے تاکہ جو پریشانی تھی یہاں کے بیماروں کو یہاں کے لوگوں کو گوشت کے حوالے سے وہ کرائسس کل ختم ہو جائے گی پورے چار مہینے کے بعد یہ تلاطم ختم ہوا لہٰذا جو آپ گورنمنٹ کے سامنے یہ ریٹ ہوئی ہے یہ 535 بغیر اجڑی اور 490 اجڑی سمے تو یہ انشاءاللہ کل سے اس کا عمل شروع